رحمان الرحیم، چھوٹا ہونا قبول ہے، ذلیل اور رسوا ہونا نہیں۔ موت قبول ہے، ذلت اور رسوائی نہیں۔ موت قبول ہے، پستی اور ذلت نہیں۔ وقت اور موقع کا ہاتھ سے نکل جانا باعث رنج و غم ہے۔ وقت کو اس کے امکان کے وقت ناگہانی طور پر درک کر لو، کیونکہ اس کے ہاتھ سے نکل جانے کے بعد تم اسے نہ پا سکو گے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہر غائب اور ہر مسافر لوٹ آئے۔